इतने मसरूफ हो जाओ कि उदास होने का वक़्त ही ना मिले। हमारी तौहीन, बेइज्जती, ताने, कमतरी और हिम्मत तोड़ने वाले जुमले अपनों से ही मिलते हैं। उस वक़्त दुख और भी बढ़ जाता है जब हमें वो लोग ताने और बातें सुनाते हैं जिनसे हमने अपने दुख दर्द बांटे होते हैं। अगर कोई शख्स किसी के जज्बात के साथ खेल कर खुद को तेज़ तरीन समझता है तो वो तेज़ तरीन नहीं बल्कि घटिया तरीन इंसान है। वक़्त ऐसा चल रहा है जहां तुम अच्छी बातें, हमदर्दियां, सच्ची मोहब्बतें और इंसानियत सोशल मीडिया पर मौजूद हैं, लेकिन इंसान के किरदार में नहीं। अगर आप नज़रअंदाज करने के माहिर नहीं तो आप बहुत कुछ खोएंगे। सबसे पहले अपना सुकून। ताल्लुकात को निभाने के लिए अहदो पैमा की ज़रूरत नहीं होती, ज़रूरत होती है तो बस एक दूसरे से मुखलिस होने की। वो ताल्लुक चाहे दोस्ती का हो, मोहब्बत का हो, खून का हो या एहसास का। कोई शख्स भी हमेशा मसरूफ़ नहीं होता। ये आपकी अहमियत पे मुनहसिर है कि आप उसकी फुर्सत के लम्हात में कौन से नंबर पे आते हैं। रुजू और अरूज में चारों हरूफ एक जैसे हैं। बस तुम अपने रब की तरफ रुजू करो, वो तुम्हें अरूज देगा। उम्मीद जब अल्लाह से जुड़ी हो तो टूटने का इम्कान नहीं होता। तुम किसी इंसान को बुरा मत समझो, वो वैसा ना हो जैसा तुम समझते हो। हकीकी इल्म अल्लाह के पास है और तुम ला इल्म हो। हमेशा के लिए कुछ भी नहीं होता। अपने आप को दबाव का शिकार ना बनाएं। कुछ भी हो, कैसे भी हालात क्यों ना हो, वो बदलेंगे, ज़रूर बदलेंगे। जब रस्सी सख्त हो जाए तो समझ जाएं कि टूटने वाली है। इसी तरह हालात सख्त हो जाएं तो समझ जाएं कि अब आसानी होने वाली है। हर चीज़ बिन मांगे मिल सकती है लेकिन हदायत नहीं, लिहाजा हदायत याफ्ता बनने की हर वक्त दुआ किया करें। लापरवाही एक ऐसी दीमक है जो किसी भी रिश्ते की कशिश को खा जाती है। चाहे इंसान कितना ही मसरूफ़ क्यों ना हो, अगर वो वाकई परवाह करते हैं तो वो हमेशा आपके लिए वक़्त निकालेंगे। अपना दुख और तकलीफ़ हर इंसान को मत बताइए, क्योंकि हर घर में मरहम हो ना हो लेकिन नमक ज़रूर होता है। दुनिया की सबसे कीमती खुशी वो होती है जब तुम्हारे माँ बाप तुम्हारी वजह से मुस्कुरा रहे होते हैं। अगर आप खुश रहना चाहते हैं तो दूसरों के मामलात को सिर्फ इतनी तवज्जो दें जितनी नहाते हुए अपनी कमर को देते हैं। इंसान की ज़िंदगी में सब्र, शुक्र और मोहब्बत, इन तीनों का बड़ा दर्जा है। सब्र हमारी मुसीबतों को टालता है, शुक्र हमारी नेमतों को बढ़ाता है, मोहब्बत हमारी खुशियों का ख़जाना है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप सब की ज़िंदगी को इन तीनों नेमतों से सदा माला माल रखे, आमीन। हमेशा ज़िंदगी में ऐसे लोगों को पसंद करो जिनका दिल चेहरे से ज़्यादा खूबसूरत हो। गुस्से में फ़ैसला और खुशी में वादा हरगिज़ ना करें। अमीर और गरीब में सिर्फ इतना फ़र्क होता है कि अमीर जिस खाने को खाकर हज़म करने के लिए भागता है, गरीब उसी खाने को हासिल करने के लिए सैकड़ों मील चलता है। अमीर डाइटिंग करता है, गरीब फाके काटता है। दोस्त वो हो कि जिसके साथ बैठे हैं लेकिन गुफ्तगू नहीं हो रही, फिर भी आप खुश हैं कि वो पास बैठा है। सीखा है मैंने ज़िंदगी से एक ये सबक भी, कोई कितना भी अपना क्यों ना हो, पहले वो अपना ही सोचता है। पैसा तो बहुत लोग कमा लेते हैं, पैसा होना खूबी की बात नहीं। खूबी की बात तो आपका आला नस्ब या इल्मी और तालीमी काबिलियत का होना है। इन दो चीज़ों के साथ आपने पैसा भी कमा लिया हो तो ये असल फ़ख्र की बात है। मुश्किलों पर गौर करेंगे तो मुश्किलें बढ़ती चली जाएंगी, लेकिन अगर आसानियों पर गौर करेंगे तो आसानियाँ बढ़ती चली जाएंगी। जिस चीज़ पे आप ध्यान देंगे वही चीज़ बढ़ती चली जाएगी। ज़िंदगी जिसके हुक्म से कायम होती है, मौत भी उसके हुक्म से वाक़या होती है। क्या कर लेंगे इंसान, ज़्यादा से ज़्यादा पीठ पीछे बुराइयां और साजिशें। लोगों के पीछे जाओगे, वजह तलाश करोगे, खुद ही को बेसुकून करोगे, अपना वक़्त ज़ाया करोगे। सब ऊपर वाले पर छोड़ दो, बेशक वो बेहतरीन इंसाफ करने वाला है। ये शिकवे भी बड़े कीमती होते हैं, ये हर किसी से नहीं किए जाते, और जिनसे शिकवे किए जाते हैं वो लोग बहुत कीमती होते हैं। रिश्ते खूबसूरत आवाज़, ऊंचे मर्तबे और खूबसूरत चेहरे से नहीं बनते, बल्कि खूबसूरत दिल और ना टूटने वाले भरोसे से बनते हैं।
وہ رب کبھی مکمل طور پر آزمائش میں مبتلا نہیں کرتا، کہیں نہ کہیں کوئی دروازہ کھلا رکھتا ہے جہاں سے رحمت ٹھنڈی ہوا کے جھونکوں کی طرح آ کر دل کو پرسکون کرتی رہتی ہے۔ کوئی نہ کوئی آسانی تو مشکل کے ساتھ موجود رہتی ہے۔ تم یہ خیال کرتے ہو کہ تم پر ظلم کیا جا رہا ہے، حالانکہ وہ تو رائی کے دانے کے برابر بھی ظلم نہیں کرتا۔ وہ تمہاری تڑپ کو جانتا ہے، تمہیں سمجھتا ہے، بس وہ تمہیں آزماتا ہے تاکہ تم دنیا کی زندگی میں سرخرو ہو کر آخرت میں بلند ترین مقام مل سکے۔ انسان اپنی دعاؤں سے ہی اپنا مقدر لکھتا ہے، اور انسان کی دعائیں ہی انسان تک وہ سب کچھ لے آتی ہیں جو اس کے نصیب میں بھی نہیں لکھا ہوتا۔ نیت اور سوچ اچھی ہونی چاہیے، باتیں تو کوئی بھی اچھی کر لیتا ہے۔ تقدیر کے لکھے پر کبھی شکوہ نہ کر اے انسان، تو اتنا عقل مند نہیں کہ رب کے راز سمجھ سکے۔ بے شک اللہ کھوئی ہوئی مسکراہٹیں واپس لانے پر قادر ہے۔ انسان جس چیز کا تصور بھی برداشت نہیں کر سکتا، جب وہی چیز حقیقت بن کر اترتی ہے تو چپ چاپ برداشت کر لیتا ہے۔ جب تم خود کو اللہ کا پسندیدہ بنانا چاہو تو سب سے پہلے دل سے یہ خوف نکال پھینکو کہ لوگ کیا کہیں گے۔ زندگی میں ہر موڑ پر آپ کا سامنا راستے پر پڑے پتھروں سے ہوگا، اب یہ آپ پر منحصر ہے کہ آپ اس سے کیا بناتے ہیں، مشکلوں کی دیوار یا کامیابی کا پل۔ بے شک اللہ آنکھوں کی صدا گیلی نہیں رہنے دیتا، وہ جب ہنسانے پہ آتا ہے تو ایسے ہنساتا ہے کہ اشک رشک میں پڑ جاتے ہیں۔ جن کی زندگی میں پیسے اور نام کی اہمیت سب سے بڑھ کر ہو، وہ پھر کردار کی پرواہ نہیں کرتے۔ جو پتھر میں کیڑوں کو پال سکتا ہے وہی کوئی راستہ نکال سکتا ہے۔ وہ جو کن فیکون کا مالک ہے، ایک وہی یہ مصیبت ٹال سکتا ہے۔ ہر دل سونا نہیں بن پاتا، یہ بہت ہی باظرف لوگوں کے دل ہوتے ہیں، کیونکہ کوئی ٹوٹ کر بن جاتا ہے تو کوئی ٹوٹ کر بگڑ جاتا ہے۔ استعمال تو استعمال ٹھہرا، جو جس ارادے سے کرے ویسے ہی نتائج حاصل کر لیتا ہے۔ اللہ اس انسان کو پسند کرتا ہے جو نفس کی لگاموں کو اپنے ہاتھ میں رکھتا ہے، نہ کہ نفس کو اپنی لگامیں تھما دیتا ہے۔ وہ دھاگا جسے بار بار کاٹا اور جوڑا جائے، وہ دھاگا نہیں رہتا بلکہ گانٹھوں کا ٹکڑا رہ جاتا ہے۔ اسی طرح رشتوں میں احتیاط کریں، ورنہ بار بار کاٹے اور جوڑے جانے سے رشتے بھی صرف نام کے رہ جائیں گے۔ یہ جو پتھر کے ہو چکے ہیں، اپنے حصے کا رو چکے ہیں۔ انسان کے پاس اگر 3 چیزیں ہوں، رزق، عزت اور صحت، اور پھر بھی وہ غم زدہ ہو اور ہمدردی طلب کرتا نظر آ رہا ہو تو وہ ناشکرا ہوتا ہے۔ توبہ کا خیال خوش بختی کی علامت ہے، کیونکہ جو اپنے گناہ کو گناہ نہ سمجھے وہ بدقسمت ہے۔ زندگی تب بہتر ہوتی ہے جب آپ خوش ہوتے ہیں، لیکن تب بہترین ہوتی ہے جب آپ کی وجہ سے کوئی دوسرا خوش ہوتا ہے۔ توبہ کا برتن چاہے کتنی بار ہی کیوں نہ ٹوٹ جائے، اس ٹوٹے ہوئے برتن کو اس خدا کے پاس لے جایا کرو۔ وہ خدا الجبار بھی تو ہے، وہ اسے دوبارہ بنا دے گا۔ یہ کبھی نہیں سوچنا کہ اللہ مجھے ہی کیوں آزماتا ہے، بلکہ یہ سوچنا کہ اللہ انہی کو آزماتا ہے جن سے وہ محبت کرتا ہے۔ محبت کے بہت سے رنگ ہوتے ہیں، لیکن محبت میں سب سے خوبصورت رنگ عزت کا ہوتا ہے۔ اللہ بدل دیتا ہے حالات، کوئی بھی آزمائش ہمیشہ نہیں رہتی۔ جو مل رہا ہے وہی تمہارے لیے بہتر ہے، تم نہیں جانتے لیکن دینے والا جانتا ہے۔ وعدہ، یقین، مان، دوستی اور دل کبھی نہ توڑیں، ان کے ٹوٹنے سے آواز تو نہیں آتی مگر تکلیف بہت محسوس ہوتی ہے۔ درگزر کیا کریں، یہ روح کے لیے بہترین صدقہ ہے۔ حالات کیسے بھی ہوں، شکر ہمیشہ شکوے سے بہتر ہوتا ہے۔ اللہ کو بہت پسند ہے جب تم دنیا کو چھوڑ کر اس سے مانگتے ہو۔ اگر زندگی میں کامیاب ہونا چاہتے ہو تو باپ سے دعائیں لو، کیونکہ باپ کی دعا اولاد کے لیے ایسی ہے جیسے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعا امت کے لیے ہے۔ اے اللہ، میرے لیے ایسا دروازہ کھول دے جس کی وسعت مجھے حیران کر دے۔ دلوں کو فتح کرنے کے لیے تلوار نہیں، اخلاق لازم ہے۔ اللہ تعالیٰ پہلے ہمت اور طاقت دیتے ہیں، پھر ذمہ داریوں کا بوجھ۔
जब तुम्हारे पास कुछ भी ना रहे तब भी यकीन रखना कि मेरे पास अल्लाह है। मेहनत कश अल्लाह ताला का दोस्त है। देखना जल्द ही अल्लाह ताला तुम्हारी खाली झोली अपनी रहमतों से भर देगा। हर चीज़ नसीब से नहीं मिलती, कुछ चीज़ें दुआओं से मिलती हैं। मान वही तोड़ते हैं जिन्हें अपना मान लिया जाए। अल्लाह को बहुत पसंद है जब तुम दुनिया को छोड़कर अल्लाह से मांगते हो। जिन लोगों के ख्यालात अच्छे होते हैं वो कभी भी तन्हा नहीं होते। जो अल्लाह का ज़्यादा शुक्रगुजार रहे वही लोगों का भी ज़्यादा शुक्रगुजार होता है। इंसानियत बहुत बड़ा ख़जाना है, इसे लिबास में नहीं इंसान में तलाश करो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स अपने जालिम पर बद्दुआ करता है वो अपना बदला ले लेता है। रब वहाँ से दरवाज़ा खोलता है जहाँ से गुमान भी नहीं होता। सब्र के साथ आसानी का इंतज़ार करना इबादत है। दर्द आपको मजबूत बनाता है, खौफ आपको बहादुर बनाता है और दिल का टूटना आपको अक्लमंद बनाता है। रिस्क देने वाला अल्लाह है। ज़मीन पर चलने फिरने वाला कोई भी जानदार ऐसा नहीं जिसकी रोज़ी अल्लाह के ज़िम्मे ना हो। किसी पर ज़्यादा नाराज़ होने से बेहतर है अपनी ज़िंदगी में इसकी अहमियत कम कर दें। हर वो इंसान 2 टके का ही है जो किसी के दिल में जगह बनाने के बाद भी इससे बेहतर की तलाश रखता है। मामूली बातों पर दूसरों से पूछगीछ न किया करें, दरगुजर कर दिया करें ताकि रोज़े हिसाब रब भी मामूली गलतियों को ताहियों पर पूछगीछ न करें और दरगुजर कर दे। शीशा कमज़ोर तो होता है मगर सच दिखाने से घबराता नहीं है। रिश्ते और रास्ते तब ख़त्म होते हैं जब पाँव नहीं दिल थक जाते हैं। इंसान हर शय के बगैर रह सकता है मगर अल्लाह की मोहब्बत के बगैर नहीं रह सकता। छोटी सी नेकी को छोटा समझकर नज़रअंदाज ना करें, ये जन्नत का दरवाज़ा खुलवा सकती है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो दर्जा खामोशी की वजह से इंसानों को मिलता है वो 60 बरस की नफल इबादत से बेहतर है। इंसान की असल मौत इस वक्त होती है जब वो किसी के दिल और दुआओं से निकल जाता है। अपने खिलाफ बातें खामोशी से सुन लो और जवाब देने का हक वक्त को दे दो। जब तुम रब की चाहत में सर झुका दोगे फिर वो भी तुम्हारी चाहत के लिए कुन कह देगा। अल्लाह से पनाह मांगो जहन्नुम के अजाब से, अल्लाह से पनाह मांगो कब्र के अजाब से, अल्लाह से पनाह मांगो मसीह और दज्जाल के फितने से और अल्लाह से पनाह मांगो ज़िंदगी और मौत के फितने से। इंसान की असल कीमत उसका इखलाक, बर्ताव, मेल जोल का अंदाज, सुलह रहमी, हमदर्दी और भाईचारा है, ना कि उसकी ज़ाहरी शक्ल सूरत। गलती होने पर छोड़ जाने वाले बहुत मिलते हैं लेकिन गलती होने पर समझाकर साथ निभाने वाले बहुत कम मिलते हैं। वो आजमाता भी है और नवाजता भी है, उसका हर अंदाज खूबसूरत है क्योंकि वो रहमान भी है, रहीम भी है। लोगों के महल देखकर अपने आप को गरीब मत समझो क्योंकि अमीर और गरीब की कब्र एक जैसी होती है। खजूर की गुठली पर बारीक सा झिली नुमा एक छिलका होता है जिसे कतमीर कहते हैं। अल्लाह फरमाता है, इंसान इसका भी मालिक नहीं, फिर अकड़ कैसी। जैसे मेरा रब चाहे वो जिसको चाहे रंग लगा दे, पुर उम्मीद रहे मायूसी गुनाह है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कुरान पढ़ा करो क्योंकि क़यामत के दिन ये अपने पढ़ने वालों के हक में सिफारिशी बनकर आएगा। मुआफ़ी से कुछ नहीं होता, जो बातें दिल को लग जाती हैं वो दिल से नहीं जाती। जब अल्लाह को आपकी ज़िंदगी में अच्छा मोड़ देना होता है तो बुरे लोगों की हकीकत आपके सामने ले आता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तुम इतने गुनाह कर लो कि तुम्हारे गुनाह आसमान तक भी पहुंच जाएं, मगर इसके बाद तुम तौबा कर लो तो अल्लाह ताला तुम्हारी तौबा कबूल कर लेंगे। ना कर नसीब से इतने गिले ए इंसान, जब अल्लाह राज़ी होता है तो हर चीज़ मिल जाती है। ए इज़्ज़त देने वाले रब, हमें इन लोगों के शर से बचा
جو ہماری اچھائیاں تو چھپا لیں لیکن ہماری برائیاں پھیلا دیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، صرف 3 جگہ پر جھوٹ جائز اور حلال ہے۔ ایک یہ کہ آدمی اپنی بیوی سے بات کرے تاکہ اس کو راضی کر لے، دوسرا جنگ میں جھوٹ بولنا، اور تیسرا لوگوں کے درمیان صلح کرانے کے لیے جھوٹ بولنا۔ صبح کا آغاز صدقے سے کیا کرو کیونکہ مصیبت صدقے سے آگے قدم نہیں بڑھاتی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بے شک رات میں ایک ایسی گھڑی ہے کہ اس وقت کوئی مسلمان شخص دنیا و آخرت کی جو بھی چیز اللہ سے مانگتا ہے تو وہ اسے وہی چیز عطا فرما دیتا ہے، اور یہ ہر رات ہوتا ہے۔ 3 چیزیں گناہ کی بنیاد ہیں: تکبر، جس نے ابلیس کو شیطان بنایا; حرص، جس نے آدم کو جنت سے نکلوایا; حسد، جس کی وجہ سے بھائی نے بھائی کو قتل کیا۔ اللہ پاک ہمیں تکبر، حرص اور حسد سے اپنی پناہ میں رکھے، آمین۔ کچھ باتیں جن سے اللہ پاک سخت ناراض ہوتے ہیں: اولاد اور خاص کر بیٹی کو گالی دینا، دل میں بغض رکھنا، مہمان کو دیکھ کر منہ بنانا، اذان کے وقت کام میں مصروف رہنا، ماں باپ کی عقل کو کوسنا، نماز کے بعد دعا نہ مانگنا، دسترخوان پہ باتیں کرنا، کھڑے ہو کر پانی پینا، وضو کی حالت میں کفر کے الفاظ ادا کرنا۔ انسانیت بہت بڑا خزانہ ہے، اسے لباس میں نہیں انسان میں تلاش کرو۔ کسی کو اپنی زندگی میں روکنے کے لیے زبردستی نہ کرو، واقعی آپ کو چاہتے ہیں نا تو وہ ٹھہر جائیں گے آپ کے لیے۔ پورا یقین رکھو اپنے اللہ کی رحمت اور اپنی دعاؤں پہ، وہ الحکیم ہے، تمہارے حق میں بہترین فیصلہ فرمائے گا۔ انسان کو زیب نہیں دیتا کہ جب اس کا اللہ رب العزت کمال کا مہربان اور خبرگیر ہو، پھر بھی بندہ بے آس اور بے یقین ہو۔ کچھ لوگوں کی فطرت پرندوں کی طرح ہوتی ہے، جہاں دانا وہیں ٹھکانا، کوشش کریں رشتوں میں مخلص رہیں۔ طوطا تو مرچیں کھا کر بھی میٹھا بولتا ہے، لیکن افسوس ہے انسان اتنی مہنگی چینی کھانے کے باوجود بھی کڑوا ہی کیوں بولتا ہے۔ لوگوں کے لفظ پتھروں کی طرح ہوتے ہیں، اپنے اوپر لادو گے تو کمر توڑ دیں گے، اور قدموں میں رکھو گے تو بلندی پر پہنچ جاؤ گے۔ انسان اتنا کم ظرف ہے، ایک خوشی کو لے کر ہمیشہ ہنس نہیں سکتا، پر ایک غم میں طویل عرصہ تک روتا رہتا ہے۔ جیب میں پیسے ہونے کے باوجود بازار سے گزرتے ہوئے اپنی ذاتی خواہشات پوری نہ کرنے والا شخص کنجوس نہیں بلکہ ایک باب ہوتا ہے۔ نفرت کے پر ہوتے ہیں، یہ صورت سے پھیلتی ہے، محبت اور شفقت کے پاؤں ہوتے ہیں، اسے قدم جما جما کر چلنا پڑتا ہے۔ کسی کو اگنور کرنے کی وجہ یہ نہیں ہوتی کہ آپ اسے ناپسند کرتے ہیں، بلکہ ان سے بات کرنے کی وجہ سے پیدا ہونے والے فساد سے ڈرتے ہیں۔ اللہ وہاں سے دروازے کھولتا ہے جہاں سے گمان بھی نہیں ہوتا۔ بہت اندر تک تباہی مچا دیتا ہے وہ آنسو جو آنکھوں سے بہہ نہیں پاتا۔ یہ انسان کی فطرت ہے کہ مکمل مل جانے والی چیز سے دل بھر جاتا ہے۔ حسد کا کوئی فائدہ نہیں، بلندیاں خدا کی ذات دیتی ہے۔ انسان کا دل محبت سے زیادہ عزت کو پسند کرتا ہے۔ 2 چیزیں بڑی اہم ہیں، اللہ کا ڈر اور اللہ کا در۔ جس کو یہ 2 نعمتیں نصیب ہو گئیں، سمجھو وہ کامیاب ہو گیا۔ ماں باپ کو محبت کی نگاہ سے دیکھنا مقبول حج کا ثواب ہے۔ صبر کا گھونٹ دوسروں کو پلانا آسان ہے، خود پیتے ہوئے پتہ چلتا ہے کہ ایک ایک قطرہ پینا کتنا مشکل ہوتا ہے۔ کچھ لوگ اپنی اکڑ کی وجہ سے قیمتی رشتے کھو دیتے ہیں، کچھ لوگ رشتے بچاتے بچاتے اپنی قدر کھو دیتے ہیں۔ اپنی تکلیف اس کو بتاؤ جو حل کر سکے، ہر کسی کو بتاؤ گے تو اپنا مقام کھو بیٹھو گے۔ مسکرائیے کیونکہ مسکراہٹ درد کی شکست بھی ہے اور چہرے کی رونق بھی۔ دوسروں کی زندگی آسان کریں اور اپنی آخرت۔ خوش اخلاقی ایک ایسی خوشبو ہے جو میلوں دور سے محسوس کی جاتی ہے۔ آپ سمندر کی بات کرتے ہو، لوگ آنکھوں میں ڈوب جاتے ہیں۔ وہ رشتے کبھی نہیں ٹوٹتے جن میں دونوں طرف نبھانے کی چاہت ہو۔ خواہشات کا گھوڑا بے لگام ہو جائے تو اپنے ہی سوار کو گرا کر پیروں تلے روند ڈالتا ہے۔
زندگی میں جب انسان کو ہدایت مل جائے تو وہ یہ نہ دیکھے کہ وہ کیا کر چکا ہے، بس وہاں سے راستہ بدل لے۔ کچھ شامیں زندگی کی ایسی بھی ہوتی ہیں جہاں رفتہ رفتہ سورج نہیں، ہم ڈوب جاتے ہیں۔ گناہ کو پھیلانے کا ذریعہ بھی مت بنو، کیونکہ ہو سکتا ہے آپ تو توبہ کر لو، پر جس کو آپ نے گناہ پر لگایا ہے وہ آپ کی آخرت کی تباہی کا سبب بن جائے۔ بہترین انسان عمل سے پہچانا جاتا ہے، ورنہ اچھی باتیں دیواروں پر بھی لکھی ہوتی ہیں۔ حرام مال میں برکت نہیں ہوتی، کسی نہ کسی طرح ہاتھ سے نکل جاتا ہے۔ بات کرنے میں مزہ ان لوگوں کے ساتھ آتا ہے جن کے سامنے بولنے سے پہلے سوچنا نہ پڑے۔ جب کوئی آپ کو بلا وجہ نظر انداز کرے تو سمجھ لو کہ وہ آپ سے اپنی زندگی سے نکل جانے کی خاموشی سے گزارش کر رہا ہے۔ لوگ آپ کے آنسوؤں، دکھوں اور اداسی پر اتنا دھیان نہیں دیتے جتنا آپ کی غلطیوں پر دیتے ہیں۔ زمانہ بھی عجیب ہے، ناکام لوگوں کا مذاق اڑاتا ہے اور کامیاب لوگوں سے جلتا ہے۔ نیک لوگ اپنے انجام سے خوف زدہ نہیں ہوتے۔ جب تک تم اپنے برا چاہنے والوں سے اچھا سلوک نہیں کرو گے، تم نیکی کے بلند درجات نہیں پا سکتے۔ دنیا کے اندر دین نہیں بلکہ دین کے اندر دنیا ہے۔ آج عمل ہے، کوئی حساب نہیں، کل حساب ہوگا، کوئی عمل نہیں ہوگا۔ تقدیر اسے کہتے ہیں جو انسان کو گھیر کر وہاں لے جاتی ہے جہاں وہ جانا نہیں چاہتا۔ جو لوگ رشتہ نبھانے کے لیے دل بڑا کرتے ہیں، اکثر ان لوگوں کو دکھ، تکلیف اور دھوکے ہی ملتے ہیں۔ دل دکھانے کے بعد بھی جو آپ سے شکایت تک نہ کرے، یقین مانیں اس شخص سے زیادہ آپ سے محبت کوئی نہیں کر سکتا۔ رشتوں کو ایسی خوبی سے نبھاؤ جیسے شہد کی مکھی پھولوں سے رس بھی لے لیتی ہے اور ان کا نقصان بھی نہیں ہونے دیتی۔ رزق کی فکر نہ کرو، یہ اللہ کی ذمہ داری ہے۔ آخرت کی فکر کرو، یہ تمہاری ذمہ داری ہے۔ دھوکے باز کی زبان میٹھی اور دل کڑوا ہوتا ہے۔ دوسروں کے درد مٹانے والے بن جاؤ، اللہ تعالیٰ تمہارے درد مٹا دے گا۔ کبھی کبھی ہم کسی کے لیے اتنے ضروری نہیں ہوتے جتنا ہم سوچ لیتے ہیں۔ ایک غلط شخص کی سنگت آپ کو پھول سے دھول کر سکتی ہے۔ زندگی میں اہمیت ہمیشہ اسی کو دو جو تمہاری قیمت سمجھتا ہو۔ خاموش رہا ہماری نیکی پر زمانہ، عیبوں کی بات آئی تو گونگے بھی بولنے لگے۔ یا اللہ، ان دلوں کو سکون دے جنہیں تیرے علاوہ سننے والا کوئی نہیں۔ باپ چاہے کتنا ہی بوڑھا ہو، مگر گھر کا سب سے مضبوط ستون باپ ہی ہوتا ہے۔ خاص ہیں وہ لوگ جو وقت آنے پر وقت دیتے ہیں۔ والدین کا ادب نہ صرف دنیا بلکہ آخرت کو بھی سنوار دیتا ہے۔ مرنے کے بعد کی گئی تعریف اور دل دکھانے کے بعد مانگی ہوئی معافی دونوں کی کوئی اہمیت نہیں ہوتی۔ جو دو گی وہی لوٹ کے آئے گا، چاہے عزت ہو یا دھوکہ۔ بیٹی کا پہلا حق جو اکثر لوگ کھا جاتے ہیں وہ اس کی پیدائش کی خوشی ہے۔ آج کا نافرمان بیٹا کل کا پریشان باپ ہوگا، یہی قانون فطرت ہے۔ میری غربت کو دیکھ کر راستہ نہ بدل، میں دل کا بادشاہ ہوں، مقدر تو خدا لکھتا ہے۔ حاصل کرنے کی شدت اور پھر کھو دینے کا ڈر، بس اتنی سی ہے زندگی۔ اپنا تو تعلق اس ذات سے ہے جو کسی در پر جھکنے نہیں دیتی۔ یہ بڑی بے وقوفی ہے کہ انسان آگ اور کانٹوں کے بیج بوئے اور امید رکھے کہ پھول کھلیں گے۔ کسی غمزدہ کی آنکھ سے آنسو چرا کر اس کے چہرے پر خوشیاں بکھیرنا عظیم نیکی ہے۔ پوچھا گیا، صبر جمیل کیا ہوتا ہے؟ کہا، جب تم آزمائے جا رہے ہو اور دل تمہارا کہہ رہا ہو الحمدللہ۔ اے دیکھنے والے، اپنے رب کے کرم کو دیکھ۔ جو فرشتے شام کو تیرے گناہ اس کے پاس لے جاتے ہیں، وہ صبح انہی کے ہاتھ تیرا رزق بھیجتا ہے۔ ہر زخم کی دوا ہے، مگر برے اخلاق کی کوئی دوا نہیں۔ عزت کے بغیر دنیا کی کسی محبت کا کوئی وجود نہیں ہے۔ ایسے لوگوں کو کبھی اپنی ترجیحات میں شامل نہ کریں جنہیں آپ تب میسر ہوں جب انہیں کوئی میسر نہ ہو۔
वक़्त वक़्त और तख़त हमेशा तब्दील होते रहते हैं। इनको जो अपनी जागीर समझेगा वो दुनिया का सबसे बड़ा बेवकूफ़ है। गलत को गलत खुल कर कहें, तारीख ठुकराने वालों की लिखी जाती है, तलवे चाटने वालों की नहीं। जिस शख्स को अल्लाह के हर काम में हिकमत समझ आ जाए, वो ज़िंदगी में किसी भी वाक़े के रूनुमा होने पर शिकवा नहीं करता, सिर्फ तस्लीम करता है। मुसीबत का मुकाबला सब्र से और नेमतों की हिफाजत शुक्र से करता है। बेटियों से मोहब्बत करना, उन्हें इज़्ज़त देना और उन्हें अपने जिगर का टुकड़ा कहना, ये भी मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। जिसकी सोच जैसी उसके अल्फाज वैसे, जिसके जैसे अल्फाज उसके किरदार वैसे। किसी से कुछ कहने से हमें क्यों फ़र्क पड़े, जिसके जैसे किरदार उसके हिसाब वैसे। किसी के मीठे बोल हैं, किसी की नीयत में झोल है। ये दुनिया गोल है, यहाँ सबके डबल रोल हैं। मजबूत तो वो है जो रोने के बाद अपने आप को खुद समझाए कि अल्लाह है ना, सब ठीक हो जाएगा। अमानत सिर्फ चीज़ें या रकम की नहीं होती। कोई अपने जज्बात बयान करे, अपने दुख सुनाए तो उसमें भी ख़यानत ना करो। दुनिया में बाप जैसा मुखलिस दोस्त कोई नहीं। वक़्त ने दिखा दिए हैं अदाकार भी, वफ़ादार भी। ज़िंदगी वो नहीं जो हम सोचते हैं, बल्कि ज़िंदगी वो है जो हमें सहनी पड़ती है। मुश्किल वक़्त ज़िंदगी का हिस्सा है, मगर यही वक़्त इंसान को मजबूत बनाता है। बुरा वक़्त गुजर जाता है, लेकिन मुनाफ़िकों और खुद गर्ज़ों के चेहरे और रवैये मरते दम तक याद रहते हैं। पता है इंसान कहाँ हारता है, जब उसकी लड़ाई उसके अपनों से हो। बड़ी खुशी के इंतज़ार में छोटी छोटी खुशियों को नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। आजकल 4 रिश्तेदार तभी इकट्ठे चलते हैं जब 5वां कंधे पर उठाया हो। अगर आप अपना ख्याल बदल सकते हैं तो आप अपनी ज़िंदगी भी बदल सकते हैं। ज़िंदगी की हर ठोकर हमें ये एहसास दिलाती है कि अल्लाह के सिवा हमारा कोई नहीं है। कभी हम वो भी खो देते हैं जिसे हम बड़े हक से कहते हैं कि मेरा है। इंसान को जीना आना चाहिए, मर तो सभी जाते हैं। जिनके साथ अच्छा वक़्त गुजरा हो उन्हें बुरा नहीं कहते। अपनी दुआ कबूल होते देखना दुनिया का खूबसूरत तरीन एहसास होता है। तन्हा चलना शुरू करो तो हर रास्ते में मेरा रब थाम लेता है। हर शख्स कुछ ना कुछ अक्ल रखता है, लेकिन हर शख्स अक्ल से काम नहीं लेता। दुनिया के लिए काम करते रहो जब तक कि दुनिया के काम तुम्हारे लिए काम करने लगे। गुरूर किस बात का, दुनिया का हर रास्ता कब्रिस्तान को जाता है। कामयाबी इंसान के दिमाग में है। अगर आप कामयाबी के लिए सोचेंगे तो कामयाब हो जाएंगे। इख्तिलाफात पर सब्र करना और दूसरों को बर्दाश्त करना ही असल इखलाक है। गलत फहमी दूर करने का वाह तरीका बातचीत और गुफ्तगू है, और हम गलत फहमी के बाद सबसे पहले यही दरवाज़ा बंद करते हैं। हर चीज़ हमें मिलने की नहीं होती। कुछ चीज़ें खूबसूरत, धोखा और बदतरीन शर भी होती हैं। अल्लाह करीम से किसी चीज़ के न मिलने पर बदगुमान नहीं होना चाहिए। आदमी को जब अल्लाह से लेना हो तो लाखों करोड़ों की चाहत रखता है, लेकिन जब अल्लाह के नाम पर देना हो तो जेब में सिक्के ढूंढता है। इतनी लंबी रातों के बावजूद अगर फजर की नमाज नसीब नहीं होती तो ये अल्लाह ताला से ताल्लुकात ख़राब होने की निशानी है। अल्लाह ताला हमें 5 वक़्त का सच्चा और पक्का नमाजी बनाए, आमीन। सजदों में गिरने से पहले इन लोगों को गले लगाएं जो आपकी वजह से अजियत में मुब्तला हैं। दिल आज़ारियाँ मुआफ़ नहीं होती। मौत इंसान को ज़रूर मार सकती है, मगर अच्छे किरदार, अच्छे इखलाक वाले हमेशा ज़िंदा रहते हैं, दिलों में भी, लफ्ज़ों में भी और दुआओं में भी। मुसाफहा से गुनाहों का झड़ना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब मोमिन दूसरे मोमिन से मिलकर सलाम करता है और उसका हाथ पकड़कर मुसाफा करता है तो इन दोनों के गुनाह इस तरह झड़ते हैं जैसे दरख्त के पत्ते गिरते हैं। आदमी जब माँ बाप के लिए दुआ छोड़ देता है उसका रिस्क तंग हो जाता है। या अल्लाह हमारे वालिदैन की बेहिसाब मगफिरत फरमा। उस तरफ हो जाओ जिधर अल्लाह और उसका रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, ख्वाह सारी दुनिया दूसरी तरफ हो। आपका सबसे बड़ा दुश्मन आपका अपना मुंह है।
اگر پرسکون زندگی گزارنا چاہتے ہیں تو اس کو بند رکھیں۔ تکلیف تب ہوتی ہے جب لوگ زندہ رہ جائیں اور رشتے مر جائیں۔ ہم ایسے منافق لوگ ہیں کہ کسی کی تکلیف کو اس کے گناہوں کی سزا اور اپنی تکلیف کو آزمائش سمجھتے ہیں۔ سب اپنے مفاد کی جنگ لڑ رہے ہیں، رشتے کون نبھاتا ہے؟ 20 دن کی محبت کے لیے 20 سال کی تربیت کو ضائع مت ہونے دیجیے۔ اطمینان تو ایک احساس ہے، کسی کو جھونپڑی میں مل جاتا ہے اور کسی کو محل میں بھی نہیں ملتا۔ صرف انسان ہونا کافی نہیں ہے، انسان کے اندر انسانیت کا ہونا بھی ضروری ہے۔ لوگوں کا بس نہیں چلتا، ورنہ راہ چلتے لوگوں کو روک روک کر کہیں کہ ہم تم سے بہتر ہیں۔ اس بے وفا دنیا میں سمجھدار انسان وہی ہے جو موت سے پہلے موت کی تیاری کرے۔ ہوئی جو خود سے ملاقات بعد مدت کے، تو آہ بھر کے کہا دل نے، یہ نہیں ہوں میں۔ اللہ نے انسان کے لیے زبان ایک اور کان دو بنائے ہیں تاکہ بولنے کم اور سنے زیادہ، ایک چپ سو سکھ۔ کچھ ہنستے مسکراتے لوگ کمروں کے خاموش کونوں میں اپنی بے بسی کو جی رہے ہیں۔ دنیا کی سب سے سستی چیز مشورہ ہے، ایک سے مانگو تو ہزاروں دیتے ہیں۔ کیلنڈر کے کچھ تاریخیں زندگی کو ہی دیوار پر ٹانگ دیتی ہیں۔ رشتوں کی قدر کیجیے، کیونکہ پھر تصویریں کسی کی کمی کو پورا نہیں کر سکتی۔ اچھی عادت کی نیک اور پارسا عورت اگر فقیر کے گھر میں بھی ہو تو اسے بادشاہ بنا دیتی ہے۔ ہر ایک کے لیے دعا کرنے والے بن جاؤ، خدا تمہیں صاحب دعا بنا دے گا۔ ہمیشہ کوشش کرو کہ کوئی تمہارے حق میں اپنا معاملہ اللہ پہ نہ چھوڑے۔ توبہ کرتے رہا کرو، جانے زندگی کب ختم ہو جائے کوئی نہیں جانتا۔ اپنی زندگی کے کسی بھی دن پر افسوس نہ کریں، اچھے دن خوشیاں دیتے ہیں، برے دن تجربہ دیتے ہیں، بدترین دن سبق دیتے ہیں اور بہترین دن یادیں دیتے ہیں۔ عموماً ایک جملہ سننے کو ملتا ہے، منہ پر بولنے والے دل کے صاف ہوتے ہیں۔ ایسی دل کی صفائی کا کیا فائدہ جو دوسروں کے دل کو الفاظ کے نشتر چبو کر زخمی کر دیں۔ کچھ باتوں کا بوجھ خود اٹھا کر دوسروں سے درگزر کا معاملہ اختیار کرنا چاہیے۔ یاد رکھیں، ساری کی ساری چالاکیاں اور ہوشیاریاں صرف اس دنیا میں ہی ہیں۔ اس کو بیوقوف بنا لیا، اس کو بیوقوف بنا لیا، اس نے جھوٹ بول لیا، اس کو دھوکہ دے دیا۔ لیکن ہم یاد رکھیں، جو کچھ ہم کر رہے ہیں وہ ہواؤں میں نہیں اڑ رہا، بلکہ فرشتے لکھ رہے ہیں اور اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے۔